السلام علیکم. عید آنے میں صرف ایک ہی دن باقی ہے، پارلرز خواتین سے بھرے پڑے ہیں. ایسے میں کچھ خواتین پارلر جانے سے کتراتی ہیں. اگر آپ کے پاس بھی وقت کم ہو تو آج میں آپ کو گھر پر فیشیل کرنے کا طریقہ بتاؤں گی، جس کے لیے آپ کو مہنگی کریمیں بھی بازار سے نہیں لانی پڑیں گی. آپ کے کچن میں ہی موجود چیزوں سے یہ فیشیل تیار ہو جائے گا، اور اس کے ریزلٹس مہنگی کریموں کے فیشیل سے بھی زیادہ بہتر ہوں گے. آزما کے ضرور دیکھیے گا. اس فیشیل کی خاص بات یہ بھی ہے کہ اس سے نہ صرف چہرے کی رنگت میں نکھار آئے گا، بلکہ اس نسخے کے استعمال سے ہاتھوں کی صفائی ہوگی، خوبصورت نرم و ملائم پاؤں ملیں گے، ہونٹوں کی سیاہی کا خاتمہ ہوگا، گردن کی رنگت میں نکھار آئے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ اس فیشیل کو ہر عمر کے لوگ، لڑکے اور لڑکیاں، یہاں تک کہ آئلی سکن والے، سینسیٹیو سکن والے، نارمل سکن والے سبھی کر سکتے ہیں اور اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس سے پیسوں کی بھی بچت ہوگی اور ٹائم کی بھی. پارلر میں کیا جانے والا فیشیل 3 مرحلوں میں مکمل ہوتا ہے. اس فیشیل کو بھی ہم 3 مرحلوں میں کریں گے. سب سے پہلا مرحلہ یا پہلا سٹیپ کلینزنگ کا ہے. فیس کی کلینزنگ کسی بھی سکن کیئر یا فیشیل کا سب سے اہم مرحلہ ہوتا ہے، جو کہ ایک ضروری سٹیپ ہے. اس مرحلے میں ہمیں جو چیزیں درکار ہوں گی، اس کے لیے شہد 1 چمچ، دودھ 1 چمچ، گلاب کا عرق 1/2 چمچ. ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح سے ملا لیں. یہ آپ کا ہوم میڈ کلینزر تیار ہے. اسے آپ چہرے پر لگائیں، 2 سے 3 منٹ مساج کریں. مساج آپ سرکولر موشن میں کریں، اور مساج کرنے کے بعد آپ کسی نرم کپڑے سے صاف کر لیں. اس کلینزر کو استعمال کرنے کے بہت سے فائدے ہیں. جیسے جو ہم نے اس میں شہد استعمال کیا ہے، وہ جلد کو صاف کرتا ہے، چہرے پر چمک لاتا ہے. دودھ ایک قدرتی کلینزر ہے جو ڈیڈ سکن کو ہٹاتا ہے. عرقِ گلاب جلد کو ہائیڈریٹ کرتا ہے، جلد کو نمی پہنچاتا ہے، اور چہرے کے مسامات کو بند کرتا ہے، جس سے چہرہ جوان نظر آتا ہے. فیشیل کا دوسرا مرحلہ اسکرب کا ہوتا ہے. فیشیل کے اس سٹیپ میں ہم ہوم میڈ سکرب کے ذریعے ڈیڈ سکن کو ختم کریں گے، جس سے وائٹ ہیڈز اور بلیک ہیڈز بھی نکل جائیں گے، اور اس سے جلد صاف شفاف نظر آئے گی، چہرے پر چمک بھی آئے گی. سکرب کے اس مرحلے میں ہمیں چاہیے شوگر، چینی 1 چمچ، لیمو 1/2 چمچ، شہد 1 چمچ. ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح سے آپس میں ملا لیں. یہ ہوم میڈ سکرب ہے، اسے آپ چہرے پر لگائیں، اسے چہرے کا مساج کریں. اس سکرب کی خاص بات یہ ہے کہ اسے آپ چہرے، ہاتھوں، پاؤں اور گردن پر بھی لگا سکتے ہیں. اگر ہونٹوں پر لگائیں گے تو ہونٹوں کی سیاہی دور ہوگی. یہ سکرب ہاتھوں کی بھی صفائی کرے گا، اور اگر آپ گردن پر اس کو اپلائی کریں گے تو گردن کی رنگت میں بھی نکھار آئے گا، اور اگر چہرے پر لگائیں گے تو چہرے پر خاص قسم کا گلو آئے گا، اور ڈیڈ سکن بھی ریموو ہو جائے گی. شوگر سکرب مہنگے سکرب سے بھی بہتر رزلٹ دیتا ہے، اور چہرے پر گلو لانے کے لیے شوگر سکرب ایک بہترین سکرب ہے. اس سے ملنے والے رزلٹ دوسرے سکرب سے نہیں ملتے. سکربنگ کے بعد جبکہ چہرے کی اچھی طرح سے کلینزنگ بھی ہو چکی ہے، تو فیشیل کا تیسرا مرحلہ کریں گے. اس مرحلے میں ہم سکن وائٹننگ فیس ماسک بنائیں گے. اس ماسک کو تیار کرنے سے چہرے کی رنگت میں نکھار آئے گا. اس کے لیے ہمیں آلو کا جوس چاہیے. 1 آلو لے کر اس کا جوس نکال لیں، اور شہد 1 چمچ، بیسن 1 چمچ. ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح سے ملا کر چہرے پر لگا لیں. اس ماسک کو لگانے کے فائدے یہ ہیں کہ آلو جلد کی برائٹننگ میں اہم کردار ادا کرتا ہے، آنکھوں کے گرد حلقے دور کرتا ہے، پگمنٹیشن کو ختم کرتا ہے، اور ڈارک اسپاٹس کو بھی ختم کرتا ہے. اس فیشیل کے ایک ہی بار کے استعمال سے واضح فرق دیکھیں گے. اس ماسک کے استعمال سے چہرے پر جو گلو آئے گا وہ کافی دیر تک، یعنی لمبے عرصے تک وہ رہے گا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ فیشیل پسند آیا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن دبا دیں. جزاک اللہ.